आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं कि पीटीआई एहतजाज और इसके खिलाफ कार्रवाई पर वजारत दाखिला का बयान सामने आ गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 21 नवंबर को अमन व अमान बरकरार रखने की हिदायत की। अदालत ने वजीर दाखिला को पीटीआई क़यादत से राबता करने का कहा। वजारत दाखिला की जानिब से बयान जो जारी हुआ है उसमें यह लिखा गया है कि सदर बेलारूस चीनी वफ्द के दौरों के बायस मुतादिद बार एहतजाज मौखर करने का कहा। बानी पीटीआई से मुलाकातें, दीगर सहूलियात के बावजूद अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई। मुजाहिरीन ने संग जाने के बजाय रेड जोन में दाखिल होकर खिलाफ वर्जी की। वजारत दाखिला की जानिब से बयान में यह भी कहा गया है कि पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पेशावर से रेड जोन तक सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाया। पीटीआई के पुरतशद्दुद एहतजाज में तरबियत याफ्ता शरपसंद गैर कानूनी अफगान शहरी भी थे। पुलिस रेंजर्स ने पुरतशद्दुद हुजूम को मुंतशिर करने के लिए जानलेवा असलहा इस्तेमाल नहीं किया। पाक फौज का पुरतशद्दुद हजूम से बराह रास्त कोई टकराव हुआ, ना ही वो इसके लिए तैनात थे। बयान में ऐसा भी कहा गया है। इसके अलावा 21 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत को अमन व अमान हर सूरत कायम रखने की हिदायत की थी। अदालत ने वजीर दाखिला को अमन व अमान के लिए पीटीआई क़यादत से राबता करने का कहा था। पीटीआई की एहतजाज जारी रखने की जिद पर इन्हें संगजानी जाने की तजवीज़ दी गई थी। वजारत दाखिला के बयान में यह भी लिखा गया है कि पुरतशद्दुद एहतजाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया गया। तो आपको अपडेट करें कि पीटीआई एहतजाज और इसके खिलाफ कार्रवाई पर वजारत दाखिला का बयान सामने आ गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 21 नवंबर को अमन व अमान बरकरार रखने की हिदायत की थी। इसी पर बात करेंगे, नुमाइंदे खुसूसी कमरुल मुनव्वर ने हमें ज्वाइन किया है। जी कमर, अपडेट कीजिएगा। जी, वजारत दाखिला की जानिब से ये कहा गया है कि आइन के आर्टिकल 245 के तहत जो है इस्लामाबाद में पाक फौज को तैनात किया गया था। ताहम किसी भी पुरतशद्दुद हजूम के साथ जो है पाक फौज की जो वहां पर दस्ते तैनात थे उनका कोई आमना सामना नहीं हुआ। इस प्रेस रिलीज में जो है वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि मुराद सईद जो हैं वो इस जत्थे की सरबराही कर रहे थे जिसमें 1500 लोग मौजूद थे और ये 1500 लोग मुराद सईद के कहने पे यहाँ पर आए और मुराद सईद जो थे वो भी इसके इन मुजाहिरीन के साथ शामिल थे जो कंटेनर के अंदर छुपे रहे और उनकी गिरफ्तारी की अगर कोशिश की जाती क्योंकि वो बाज़ाब्ता तौर पर इश्तिहारी करार दिए गए हैं इस्लामाबाद और मुख्तलिफ मुकदमात में। ताहम ये बात जो है इसका इंकशाफ सामने आया है कि मुराद सईद इस कंटेनर के अंदर मौजूद थे और 1500 लोग जो थे इनको बाज़ाब्ता तौर पर वही डील कर रहे थे जो यहाँ पर रिटेलिएट कर रहे थे और यहाँ पर तमाम लड़ाई के यहाँ पर जो हमले कर रहे थे। देख, इस प्रेस रिलीज में ये भी कहा गया कि मुजाहिरीन ने असला जिसमें स्टील स्लिंग शॉट, स्टेन गन्स और इसके अलावा स्टेन ग्रेनेड और आंसू गैस शैल इस्तेमाल किए, जबकि लाठियां जिन पे कील जड़ी हुई थी वो भी इन लोगों ने इस्तेमाल किए हैं। इसके अलावा 1500 शहरपसंद जो थे वो इनमें बहुत सारे ऐसे थे जो गैर मुल्की थे और उनमें से बहुत सी की गिरफ्तारी जो है वो भी अमल में लाई गई है। इसमें वाज़ेह तौर पर यह भी कहा कि शहरपसंदों के हाथों कानून नाफिज करने वाले इदारों के 232 एहलकार जो है वो जख्मी हुए। चेक पोस्टों पर ड्यूटी पर मुतय्यन जो 3 रेंजर्स एहलकार थे इनको गाड़ी चढ़ाकर जो है वो शहीद किया गया। कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों ने इन मुजाहिरीन को रोकने के लिए बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया, जिसके बाद ये पेशावर से लेकर एक मार्च की सूरत में जो थे वो यहाँ पर पहुंच गए। वाज़ेह तौर पर यह भी कहा गया है कि ये जो तमाम मुजाहिरीन थे इनकी जानिब से अब मन घड़त सोशल मीडिया मुहिम के दौरान पुराने और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए तैयार करदा झूठे क्लिप्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। बदकिस्मती से जो गैर मुल्की मीडिया है वो भी बाज़ अनासिर इस प्रोपेगेंडे का शिकार हो गए हैं। वज़रा, हुकूमती एहलकार, पुलिस ऑफिशियल्स और कमीशन इस्लामाबाद ने बार बार मुसद्दका जो सबूत के साथ असल सूरत हाल वाज़ेह की, लेकिन इस हवाले से जो सोशल मीडिया कैंपेन है वो लगातार जारी है। जो पुरतशद्दुद मुजाहिरीन थे इनमें से 18 खुदकार हथियारों समेत जो 39 मोहलिक हथियार जो है वो इनसे बरामद भी किए गए हैं और जो पकड़े गए शरपसंद थे इनमें से 3 दर्जन से जायद गैर मुल्की उजरती शामिल थे जिनको पैसे दिए गए थे और वो पैसा लेकर यहाँ पर एहतजाज में आए थे। वजारत दाखिला की जानिब से ये भी वाज़ेह किया गया है कि जेल वैन्स को आग लगाने के साथ साथ कानून नाफिज करने वाले इदारों की 11 गाड़ियों को नुकसान पहुंचाएगा और उनको नजर आतिश भी किया गया है। पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान जो इब्तदाई अंदाजों के मुताबिक सैकड़ों मिलियन का नुकसान हुआ है। इन पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दरमियान मईशत को बिल वास्ता नुकसान का तखमीना 192 अरब रुपए योमिया जो है वो लगाया गया है। ताहम
पाकिस्तान बशमूल खैबर पख्तूनख्वा की जो आवाम है वो अब इस पुरतशद्दुद सियासत को मुस्तरद करते हैं, और वजारत दाखिला की जानिब से ये भी कहा गया कि पूरी कौम और अमन अमान की ख्वाहिश रखती है, और इस हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान थे उनको बारहा ये कहा गया था कि वो एहतजाज लेकर यहाँ पर ना आए, क्योंकि इस हवाले से जो सूरत हाल यहाँ पर पैदा हुई है जिसमें गैर मुल्की जो वफ्द हैं वो पाकिस्तान आए हुए हैं, और इनको ये जो गैर मुल्की तमाम वक्त के लोग हैं इनको रोकने के लिए ये सारे एहतजाज जो हैं वो किए जा रहे हैं। वजारत दाखिला की जानिब से ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि गैर मामूली मराद बशमूल बानी से मुलाकातों के बावजूद PTI ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की है, और जो मुजाहिरीन ने संगजानी के बजाय इस्लामाबाद के रेड जोन में दाखिल होकर कानून की खिलाफ वर्जी की। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पेशावर से लेकर रेड जोन तक जो मार्च किया इसमें ड्यूटी पर मामूर एहलकारों को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिनमें से 200 से ज्यादा पुलिस एहलकार और सिक्योरिटी इदारों के लोग ऐसे हैं जिनको शदीद जख्मी करने के बाद अभी मुख्तलिफ अस्पतालों में उनको रखा गया है। जो कैंपेन चलाई जा रही है इनकी जानिब से उस कैंपेन के दरमियान ये कहा गया है कि अस्पतालों के अंदर मौजूद जो इस्लामाबाद के 2 सरकारी अस्पताल हैं, पिम्स अस्पताल और पॉलीक्लिनिक अस्पताल, वहां पर जो जख्मी लाए गए थे उस हवाले से दोनों बड़े अस्पतालों की जो इंतजामिया उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक लिस्ट जो है वो जारी और उसकी तरदीद की कि ऐसी कोई लिस्ट यहाँ पर मौजूद नहीं है। जितने लोग यहाँ पर थे उनमें से बुलेट इंजरीज जो है वो किसी को नहीं है, लेकिन लगातार ये मुहिम जो है ये सोशल मीडिया पर चलाई जाती रही है। वज़रा और हुकूमती एहलकार जबकि जो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद है इनकी जानिब से बारहा ये कहा गया कि सबूत के साथ अगर कोई वीडियोस मौजूद हैं किसी के पास ऐसा है तो वो उनको फराहम की जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसी वजह से जो असलहा बरामद किया गया है उसको कुछ आज या कल जो है वो मीडिया के सामने भी पेश किया जाए, जिसमें बताया गया कि 18 खुदकार हथियारों और 39 मोहलिक हथियार जो है वो इन लोगों से बरामद भी किए गए हैं। ठीक है, कमर ये भी बताएगा कि ये भी वजारत दाखिला के बयान में कहा गया कि मुजाहिरीन ने संगजानी के बजाय रेड जोन में दाखिल होकर खिलाफ वर्जी की, तो संगजानी का मकाम इन्हें सजेस्ट किया गया था वो एहतजाज के लिए था या किसी जलसे के लिए वो कहा जा रहा था? एहतजाज की तो बाकायदा इजाजत नहीं दी गई थी। जी, वजारत दाखिला की जानिब से ये कहा गया था कि जिस वक्त ये लोग पेशावर से निकले थे तो उस वक्त इनको ये बात तय की गई थी इनसे कि वो संगजानी में जाकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा सकते हैं, मतलब वहां पर जलसा कर सकते हैं, और वो ये जो मार्च लेकर आए ना ये संगजानी में जाकर इस पर ये अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा सकते हैं। इस हवाले से इनको इनकी मुलाकात भी कराई गई जो खिलाफ मामूल थी बानी PTI के साथ, और जो इनके नुमाइंदगान थे वो बानी PTI से मिले, और उसके बाद इनकी जानिब से ये कहा गया कि कुछ रास्ते जो है वो खोल दिए जाएं और वो यहाँ से संगजानी जाकर एहतजाज करें। मोहसिन नकवी की जानिब से बारहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात बताई गई है कि जो रास्ते इनको दिए गए थे उसमें ये था कि ये जिस जगह से आगे आ गए वो वापस संगजानी जाकर एहतजाज करेंगे, लेकिन उसके बाद इन्होंने इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए यहाँ पर पहुंचे। लेकिन इस जो वजारत दाखिला की जानिब से जारी किए गए चीजें हैं उसमें सबसे बड़ी बात जो हम देख रहे हैं वो ये है कि मुराद सईद जो इश्तिहारी मुलजिम है ना सिर्फ इस्लामाबाद के मुकदमात में बल्कि पंजाब के अंदर भी मुख्तलिफ मुकदमात जो है वो मुराद सईद के ऊपर जो है वो दर्ज किए गए थे। ये तमाम मुजाहिरीन जो थे इनमें से 1500 मुजाहिरीन जो हैं वो शरपसंद थे और बराह रास्त मफरूर इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत सरगर्म थे, और इसमें यह भी कहा गया है कि वो खुद भी इस ठीक है कमर, आप साथ रहिएगा। सैयद मोहम्मद अली सीनियर एनालिस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। मोहम्मद अली साहब बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। कहिएगा वजारत दाखिला की जानिब से जो बयान सामने आया है उसके मुताबिक तो बहुत रिलैक्सेशन थी कि आप संगजानी के मकाम की तरफ जा सकते हैं, खिलाफ मामूल बानी PTI से मुलाकात भी करवाई गई, डिफरेंट ऑप्शन सामने रखी गई, लेकिन PTI की जानिब से रेड जोन में जाने को ही तरजीह दी गई। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई तशवीशनाक एक चैप्टर है पाकिस्तान की तारीख का कि जिसमें रियासत के खिलाफ एक ऐसी जमात जो कि आईन और कानून की पासदारी और अवाम में मकबूलियत का दावा करती है वो मुलविस पाई गई है। 4 एतबार से मैं समझता हूँ कि ये कौमी सलामती के लिए एक इंतहाई तशवीशनाक मामला है। पहला पहलू जो है वो आला अदलिया यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वाज़ेह हुक्म की खिलाफ वर्जी है कि इस वक्त जो हालात हैं उसमें ये रैली मुनक्किद ना की जाए। दूसरी बात ये है
کہ ایک ایسے وقت میں یہ پروٹیسٹ ارینج کیا گیا جبکہ دو دوست ممالک کی اعلیٰ سطحی قیادت پاکستان کا دورہ کر رہی تھی، جس کا مقصد یقینی طور پہ پاکستان کے عوام کے جو معاشی مسائل ہیں ان میں کمی لانا تھا. تو ایک طرح سے یہ ہمارے معاشی مفادات پہ بھی ایک بہت بڑی ضرب ہے. اور تیسرا پہلو جو سب سے زیادہ تشویشناک ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے سرکردہ رہنماؤں کی نگرانی میں انہوں نے مکمل بندوبست کیا کہ 1500 کے قریب جو ہارڈن کرمنلز ہیں ان کو اسلام آباد لایا جائے، عدلیہ کے حکم کی خلاف ورزی کے تحت ان کو عام کیا جائے، اکوپ کیا جائے، فائنانس کیا جائے اور ٹیکس پیئر منی کے ذریعے سے ان کو مکمل سپورٹ پرووائڈ کی جائے، جس کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے ریاست کے اوپر حملہ کیا، قانون کی خلاف ورزی کی. اور جو چوتھا پہلو ہے جو کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیجیٹل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے مکمل طور پہ ملک کے اندر کیوس برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، فوج کے خلاف نفرت ابھاری جا رہی ہے، فیک پروپیگنڈا اور ڈس انفارمیشن کی ایک مہم جاری ہے جس کے ذریعے سے عوام کے دل و دماغ میں فوج اور ریاست کے خلاف نفرت کا بیج بویا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں چاروں اعتبار سے پاکستان کی قومی سلامتی کے حوالے سے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اس کے اوپر ایک حملہ ہے. اور میں توقع کرتا ہوں کہ اعلیٰ عدلیہ خصوصاً اسلام آباد ہائی کورٹ جس کے حکم کی یہ واضح خلاف ورزی ہے، اس سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس معاملے کا نوٹس لے اور تمام حقائق اور ثبوتوں کی روشنی میں قانونی کارروائی کی جائے اور جو اس میں ملوث پائے جائیں لوگ اور ان کے آرگنائزیشن میں، ارینجمنٹ میں اور فزیکل ایکشن میں ان کے خلاف قرار واقعی سزا بھی دی جائے تاکہ ہمارا ملک دوبارہ سیاسی استحکام کی جانب بھی بڑھ سکے اور عالمی برادری کا جو اعتماد ہے پاکستان پہ وہ بھی بحال ہو سکے. سید محمد علی صاحب ایک اور چیز فرمائے گا، پی ٹی آئی کے احتجاج میں ہم نے دیکھا کہ تربیت یافتہ شرپسند اور غیر قانونی افغان شہری بھی تھے، یہ بیان میں لکھا گیا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے، اور غیر قانونی شرپسندوں کا پاکستان کی سیاست میں دخل قابل قبول نہیں ہے. یہ بھی ہم نے دیکھا کہ ممتاز زہرا بلوچ نے جو بھی ریسنٹلی اپنی ویکلی پریس کانفرنس کی تھی اس میں انہوں نے یہ موقف اپنایا تھا. ایک تو غیر قانونی افغان شہریوں کا پاکستان کے سیاسی احتجاج میں شامل ہونا، پھر ایسے اسلحے کا استعمال جو کہ ظاہری سی بات ہے آسانی سے اس تک رسائی نہیں ہوتی. پھر تیسری چیز ٹائمنگ بہت میٹر کرتی ہے، بیلاروس کے صدر آئے ہوئے ہیں، چینی وفد جب متعدد بار آیا تب بھی پی ٹی آئی کی جانب سے ایسا ہی احتجاج دیکھا گیا، او آئی سی جب کانفرنس تھی تب بھی یہی ہم نے حالات دیکھے. یہ سب چیزیں کس طرف اشارہ کرتی ہیں؟ اس میں تین چیزیں اس سے بالکل واضح ہو جاتی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ پورا جو ایجنڈا ہے، اس کی جو تنظیم سازی ہے، آرگنائزیشن ہے، ٹائمنگ ہے، انداز ہے، اور پھر اس کو فیک اور ڈس انفارمیشن کے ذریعے سے جس طرح پروموٹ کرنے کی کوشش ہے، یہ براہ راست پاکستان کی قومی سلامتی کے حوالے سے ہماری تاریخ میں ایک بہت بڑا حملہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگین میں اپیل کروں گا اعلیٰ عدلیہ سے کہ جن کے حکم کی یہ واضح خلاف ورزی کی گئی ہے ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ملک کے عظیم تر قومی سلامتی کے مفاد میں، آئین اور قانون کی پاسداری میں، سوشل آرڈر میں، ان تمام ترجیحات کو مد نظر رکھتے ہوئے فی الفور جو ہے وہ اس معاملے کا نوٹس لیں اور عدالتی کارروائی کی جائے. تمام ثبوتوں اور شواہد کی روشنی میں جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو کسی بھی سیاسی وابستگی یا مقبولیت کے معاملے سے بالاتر ہو کے کسی بھی دباؤ میں آئے بغیر قانونی چارہ جوئی کی جائے اور قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ نہ صرف ہمارے ملک میں امن اور سلامتی بحال ہو سکے، عوام سکھ کا اسٹینڈ اور کا سانس لے سکے اور عالمی برادری بھی جو ہے پاکستان کو ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت کے طور پہ دیکھ سکے اور ہمارے ترقی اور خوشحالی کی سفر میں ہمارے ساتھ بڑھا سکے. سید محمد علی صاحب اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو کیا ہم نے کبھی پہلے اس طرح کے احتجاج کی مثال یا کوئی تصویر یا کوئی ویڈیو ہم نے دیکھی جب سرکاری وسائل کو استعمال کیا جا رہا ہو اپنی ہی ریاست کے خلاف، جب انٹرنیشنلی اپنا ہی امیج جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو، جب اپنی ہی معیشت کو داؤ پر لگایا جا رہا ہو؟ بہت ہی میں سمجھتا ہوں افسوسناک واقعہ ہے. جو واحد مثال ملتی ہے پاکستان کی ریاست کے خلاف حملے کی، وہ بھارت سپانسرڈ ایک دہشت گرد تنظیم مکتی باہنی کی ہے. لیکن اس میں بھی فرق یہ ہے کہ یہ جماعت تو بذات خود ایک صوبے کی نمائندہ حکومت بھی ہے جس کے پاس سرکاری وسائل اور ساتھ ہی ساتھ ٹیکس پیئرز منی ہے، جس کو وہ لوگوں کی ترقی اور خوشحالی اور دہشت گردی کے خاتمے کے بجائے دارالحکومت اور مرکزی حکومت پہ حملے کے لیے استعمال کر رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ قومی سلامتی کا انتہائی حساس اور اہمیت کا حامل ہے
اور پاکستان کی کریڈیبلٹی، اسٹیبلٹی اور پراسپیرٹی کے لیے بہت ضروری ہے کہ فی الفور اس پہ عدالتی ایکشن لیا جائے اور قانونی چارہ جوئی کی جائے، تاکہ ہماری عدلیہ کے اوپر بھی ہمارے عوام کا بھروسہ مزید امپروو ہو سکے اور عالمی برادری میں بھی جو ہے پاکستان کی جو ساکھ ہے اس کو امپروو کیا جا سکے۔ سید محمد علی صاحب یہ بھی فرمائے گا کہ اس طرح کی سچویشن میں پھر ریاست کا لائحہ عمل ہونا کیا چاہیے، کیونکہ کچھ حلقے یہ کہتے ہیں کہ نہ تو احتجاج کا طریقہ کار ٹھیک تھا، نہ احتجاج کو کنٹرول کرنے کا طریقہ کار ٹھیک تھا، ریاست کو اس طرح کے اقدام نہیں اٹھانے چاہیے تھے کہ جو بھی لوگ کہتے ہیں کہ سیدھی گولیاں چلائی گئیں یا لوگوں کو اریسٹ کیا گیا۔ ہونا کیا چاہیے پھر ایسی سچویشن میں، کیونکہ جب بھی دل کرتا ہے خیبر پختونخوا سے نکلتے ہیں وفاق پہ چڑھائی کر دی جاتی ہے، جبکہ گورنمنٹ کی طرف سے تو بہت ایج دیا جاتا ہے، بہت زیادہ سپیس دی جاتی ہے کہ آپ آئے اور ایک مختص جگہ پر آ کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے، اور آئی تھنک پرامن ممالک میں ہوتا بھی ایسا ہی ہے، پرامن احتجاج کی مثال بھی ہمیں ایسے ہی ملتی ہے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، میں کئی مغربی ممالک میں مجھے رہنے کا اتفاق ہوا ہے، 10-10 لاکھ لوگوں کا مظاہرہ ہوتا رہا ہے عراق جنگ کے خلاف لندن میں، لیکن ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹتا، اور یہاں پہ براہ راست سرکاری وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں دہشت گردوں کو اسلام آباد میں لانے، ریاست پہ حملہ کرنے اور ان کو فنڈ کرنے کے لیے، نفرت آمیز پروپیگنڈے کے لیے ہزاروں وی لاگرز کو بھرتی کیا گیا ہے، ان کو سرکاری وسائل سے سپورٹ اور فائنانس کیا جا رہا ہے ریاست کے خلاف فیک پروپیگنڈا اور نفرت آمیز مہم چلانے کے لیے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں، اس میں سب سے امپورٹنٹ تو میں سمجھتا ہوں جو ذمہ داری ہے، جو فرسٹ لائن آف ڈیفense قومی سلامتی کی ہے، وہ ہماری عدلیہ ہے، تاکہ اگر فوری، ٹرانسپیرنٹ اور فیئر ٹرائل ہوتا ہے ان تمام معاملات کا، تو یقینی طور پہ کسی شخص کو یہ جرت اور ہمت نہیں ہوگی کہ وہ قانون ہاتھ میں لے، اور آئندہ ایک ایسی مثال بھی قائم ہو جائے گی۔ راشد ولی صاحب سینئر اینالسٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بہت شکریہ راشد صاحب وقت دینے کے لیے۔ کہیے گا وزارت داخلہ کی جانب سے جو بیان جاری ہوا ہے وہ یقیناً آپ کے سامنے ہوگا کہ کس طریقے سے سنگجانی کا مقام مختص کیا گیا تھا لیکن ریڈ زون میں داخلے کی کوشش کی گئی، کس طریقے سے اسلحہ استعمال کیا گیا، کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے یہ جس قسم کی احتجاج کی یہ روایت ڈال دی ہے ہماری سیاسی پارٹیوں نے، یہ بدقسمتی سے یہ بہت ہمیں اس نہج پہ لے جا رہے ہیں جہاں پہ آگے اس کے اور منفی مضمرات ہوں گے، کیونکہ لوگ بھی تنگ آ چکے ہیں، پبلک فٹیگ ہے اس قسم کے احتجاج سے، اور اس کی ایک ڈیمانڈ تھی کہ آئندہ جس قسم کا احتجاج ہو اس کے لیے علاقہ مختص کر دیا جائے، وہاں جا کے سیاسی پارٹی آئے، کوئی بھی آئے، اور لوگوں کا کاروبار حیات اس کو متاثر کیے بغیر وہ اپنا احتجاج کریں، اپنا پولیٹیکل رائٹ ایکسرسائز کریں۔ اور اس کو اہم چیز یہ ہے کہ اس بار آپ کی عدالت جو ہے ہائی کورٹ، اس نے ایک کلیئر ڈائریکشن دی ہوئی تھی کہ یہاں پہ کسی قسم کا جو احتجاج ہے وہ انلیگل ہے، اب اس کو بھی ڈیفائی کرنا ہے، اور لوگوں کو جو ان کی روزمرہ کا یہ روٹین ہے اس کو بھی ڈسٹرب کرنا ہے، اور پھر کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس وقت پروٹیسٹرز کی آڑ میں جو غیر قانونی طور پر یہاں پہ بہت سے افغان مقیم ہیں، ان میں سے کون ہے اور اس کی کیا کرمنل بیک گراؤنڈ ہے، اور وہ کیا کس ایجنڈے کے تحت ادھر آ رہا ہے، اور پورا ایک صوبے کی جب مشینری آفیشلی استعمال ہوتی ہے وہ ایک اسٹیٹ کے خلاف اور فیڈریشن پہ ایک قسم کا اسالٹ کرنا، تو یہ تین بہت منفی ایلیمنٹس ہیں۔ یہ آج تک پہلے اس قسم کا کوئی نہیں ہے، اس قسم کی روایت کے پورا ایک صوبہ یعنی کہ اسٹیٹ کے وسائل، گورنمنٹ کے وسائل استعمال کرتے ہوئے۔ اور راشد ولی صاحب جب اس صوبے میں حالات اتنے جو ہے خراب ہو، کیونکہ کرم کی مثال ہمارے سامنے ہے، یہ بھی فرمائے گا کہ وزارت داخلہ کی جانب سے جو بیان جاری اس میں واضح طور پر یہ لکھا گیا ہے کہ پاک فوج کا پرتشدد ہجوم سے براہ راست کوئی ٹکراؤ ہوا، نہ ہی وہ اس کے لیے تعینات تھی، پولیس رینجرز نے پرتشدد ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے جان لیوا اسلحہ استعمال نہیں کیا، جبکہ مخالف پارٹی کی جانب سے کلیم کچھ اور کیا جاتا ہے۔ اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ جب پی ٹی آئی احتجاج کے لیے باہر نکلی، جلسوں کے لیے باہر نکلی، ان کا کلیم ہمیشہ یہی رہا ہے، لیکن مناظر نہ تو وہ لے کے آ سکے، نہ کوئی ثبوت دے سکے۔ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ آپ یہ تو ساری فوٹیج جو بھی ہے، جب آپ وہ ڈی چوک تک آئے ڈیفائی کرتے ہوئے، تو وہاں تو اگر فوج کی وردی میں کوئی تھا تو اس کے ساتھ تو وہ شیک ہینڈ ہی کر رہے تھے۔ باقی اس کے بعد جب رینجرز پولیس، ان کا تو کام تھا کہ اس کو منتشر کریں، اور وہ ربر بولٹس استعمال کی گئی، وائی فائرنگ کی گئی، باقی جو نان وائلنٹ مینز ہیں وہ سب کو استعمال کیا گیا، مگر اس ہڑبونگ میں، اور وہ جب ایک کنٹرول جو کھو دیتا ہے ماب،
تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور جب رینجرز پہ ان کی اپنی کیجلٹیز ہوئی ہوں تو اس وقت آپ امیجن کریں کہ ان کرمنل ایلیمنٹس جو ان کے اندر موجود ہیں اس میں سے کوئی فائرنگ کر سکتا ہے. تو وہ بہت سی ایسی, جب انکنٹرولڈ موب ہو, اس میں کرمنل ایلیمنٹس ہو جن کا ایجنڈا ہی اس قسم کی ایک تباہی کرنا ہو, تو کوئی وعید نہیں ہے کہ اس کے اندر سے ہی کوئی فائر کر کے وہ کسی کو قتل کر رہا ہو. اور اس کے بعد اس پہ ایک کمپلیٹ ابہام, وہ ایک منظم منصوبے کے تحت ایسی فگر دینا شروع کر دیا. وہ لطیف کھوسا ٹائپ جو ان کے لیڈرز ہیں وہ آ کے اگر مین سٹریم میڈیا پہ کہتے ہیں, ایک فگر دیتے ہیں 278, جس کو کوئی بھی ایک سین نہ صحافی نہ کوئی پبلک اینالسٹ یا کوئی ممبر عوام کا, وہ تو ماننے کے لیے وہ یہ اس کا تو کوئی لاجک ہی نہیں بنتا. اور یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اتنا جو یہ فگر کوٹ کر رہے ہیں اور پھر اس کو ایک تسلسل کے ساتھ نہ صرف پاکستان میں بلکہ باہر پوری دنیا میں سوشل میڈیا ایک کیمپین چلانا, تو یہ ان کا کوئی ایجنڈا بڑا منفی ہے. اور اگر یہ ہماری عدالتیں 9 مئی کے جو کردار تھے ان کو سزا دے دیتی تو میرا خیال ہے یہ اس نہج پہ باتیں پہنچتی نہ. صحیح, ٹھیک ہے. بے حد شکریہ راشد ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سید محمد علی صاحب نے ہمارا ساتھ دیا. آپ دونوں کا بے حد شکریہ.